अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, मेरी आज की वीडियो का मौजू है अच्छे काम कीजिए, सुखी रहिए। अच्छा काम क्या है, ये जानना और समझना ज़रा भी मुश्किल नहीं। आपने फेल से आपको सुकून और इत्मीनान क़ल्ब हासिल हो तो ये आपका अच्छा फेल है। ज़िंदगी में जब भी आप अपने अच्छे कामों को याद करेंगे तो आपके ब्रेन सेल्स आपके नर्वस सिस्टम में एक केमिकल छोड़ देंगे और आप महसूस करेंगे कि आपके सर में से कुछ सिग्नल्स आपके तमाम जिस्म को जा रहे हैं और आपका सर बिल्कुल हल्का फुल्का हो गया है और आप रिलैक्स्ड महसूस कर रहे हैं। आज़मा कर देख लीजिए, बहुत जल्द आप अपने आप को खुशगवार मूड में पाएंगे, यानी आपके अंदर तब्दीली आ चुकी होगी। आप अपने रिसोर्सेज को शेयर करना अपनी ज़िंदगी का असूल बना लें। फिर देखिए कि आपका सोचने का अंदाज़ बदल जाएगा। आपके इर्द गिर्द के लोग आपको इज़्ज़त और एहतराम से देखेंगे। रिसोर्सेज क्या हैं? रिसोर्सेज माली भी हो सकते हैं, इल्मी भी हो सकते हैं, और अगर आप किसी बड़े ओहदे पर फाइज हैं जिसकी वजह से आप लोगों के काम कर सकते हैं या उनकी प्रॉब्लम्स को हल कर सकते हैं, तो ये भी एक रिसोर्स शेयरिंग का बेहतरीन अमली नमूना होगा। मैं आपको अपनी ज़िंदगी का एक बहुत ही मामूली सा वाक़या सुनाता हूँ, और ये 1985 की बात है। इसका मतलब है कि तकरीबन 37 ईयर्स का पहले का ये वाक़या है। जब भी मुझे ये वाक़या तन्हाई में अक्सर याद आता है तो मैं बहुत इत्मीनान महसूस करता हूँ। मैं 1985 में यूके में वेल्स यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था। 2 साल मैंने वहाँ पढ़ा। पहले मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा किया और फिर मैंने मास्टर्स की। मास्टर्स मैंने बाय रिसर्च की। जब मैं पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा कर रहा था तो उस वक्त ही मैं सोच रहा था कि मैं मास्टर्स में मेरा क्या थीसिस होगा और मैं क्या लिखूँगा, क्या करूँगा, डाटा कैसे कलेक्ट करूँगा। तो जब पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमे की स्टडीज़ जो वो ख़त्म हुई, छुट्टियाँ हुई, तो मैं पाकिस्तान आया और यहाँ से बहुत डाटा कलेक्ट किया अपनी सोच के मुताबिक। और फिर जब वहाँ अगले साल मास्टर्स के लिए हमने स्टडीज़ शुरू की तो बहुत जल्द मैंने अपना क्वेश्चनियर अपने सुपरवाइज़र से अप्रूव करवाने के बाद पाकिस्तान भेजा, डाटा कलेक्ट किया और लिखना शुरू कर दिया। वहाँ ये है कि उस वक्त मैं ब्रिटिश काउंसिल का स्कॉलर था और टाइपिंग के लिए भी उस वक्त इस तरह कंप्यूटर इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं था। IBM के डेस्कटॉप 286 और 386 आ चुके थे, लेकिन हमें इजाज़त थी कि हम अपना थीसिस जो है वो किसी दूसरे से टाइप करवा लें, और वो टाइप के लिए भी ब्रिटिश काउंसिल अलहदा पैसे देती थी। तो वहाँ एक यूनिवर्सिटी के अंदर ख़ातून किसी की सेक्रेटरी थी जो कि इंग्लिश की हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट थी। वो ख़ुद भी उसने इंग्लिश में मास्टर्स किए हुए थी। तो उसको मैंने एंगेज कर लिया कि जी ये मैंने आपसे टाइप करवाना है अपना थीसिस। तो बहुत जल्द मैंने सारा काम मुकम्मल करने के बाद थीसिस जो है टाइप होने के लिए दिए थे। तो मेरा एक क्लास फेलो था जो कि इराक़ से था, वो भी उसी को उसने जो है एंगेज किया हुआ था कि उसका थीसिस भी वो टाइप करेगी। लेकिन वो इराक़ी जो है उसका मसला ये था, वो वैसे तो बहुत इंटेलिजेंट था, उसकी स्पोकन इंग्लिश भी बहुत अच्छी थी और जो इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ हैं वो भी बहुत अच्छी थी, लेकिन रिटन इंग्लिश में ज़रा इतना अच्छा नहीं था। तो उसने एक तंजानिया के लड़के के साथ बातचीत की कि भाई मैं तुम्हें 500 ब्रिटिश पाउंड दूंगा, तुम मेरा ज़रा
یہ ریویو کرنا، انگلش وغیرہ تھوڑی سی ٹھیک کر دینا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ لیکن جب وقت آیا تو اس لڑکے نے، جو تنزانیہ کا لڑکا تھا، اس نے کہا نہیں جی میں تو، وہ وہاں پی ایچ ڈی کر رہا تھا، کہ میں تو 2000 برٹش پاؤنڈ لوں گا صرف تھوڑی بہت انگلش ٹھیک کرنے کے لیے۔ اور یقی لڑکا اپنی فیملی کے ساتھ رہ رہا تھا، اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ دے سکتا۔ وہ پریشانی کے عالم میں میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ تم نے تو اپنا سارا جو ہے لکھ کے تھیسس دے دیا اور وہ ٹائپ ہو رہا ہے اور سپروائزر نے اپروو بھی کر دیا، تو آج کل تم کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا تم بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ تو اس نے کہا کہ ذرا یہ میری ہیلپ کر دو۔ میں نے کہا ٹھیک۔ اس کی میں نے، اور اس نے کہا کہ میں یہ جو 500 برٹش پاؤنڈ ہے یہ میں تمہیں دے دوں گا۔ اس وقت میں نے خاموشی اختیار کی۔ وہ ڈیلی صبح میرے پاس آ جاتا تھا، فجر کی نماز کے وقت ہی، سخت سردیوں میں ہم اپنا کام شروع کر دیتے تھے اور کوئی 3-4 بجے تک وہیں کھانا پینا۔ ہاسٹل میں رہتا تھا، وہ ایک فلیٹ میں، گھر میں، انڈیپینڈنٹ گھر میں اپنی فیملی کے ساتھ رہ رہا تھا۔ اس کا بھی 1 مہینے کے اندر سارا اس نے کام مکمل تھا۔ اس نے صرف انگلش جو ہے وہ ذرا ٹھیک کرنی تھی، تو میں نے کر کے اس کو دے دیا۔ دونوں کے ہمارے تھیسس سبمٹ ہو گئے، وائوا واس بھی ہو گیا۔ اب اس نے مجھے کھانے پہ بلایا۔ جب میں اس کے گھر گیا تو اس نے مجھے 500 برٹش پاؤنڈس ایک لفافے میں، چھوٹا سا چاکلیٹس کا ڈبہ اور ایک گھڑی دی، اور اس نے کہا مسٹر اقبال یہ ایک چھوٹا سا نذرانہ ہے، یہ آپ قبول کر لیں۔ میں نے کہا نہیں۔ کیوں؟ اس کے 2 چھوٹے بچے تھے جو میں دیکھتا تھا، ایک 4 سال کا، ایک غالباً 2 سال کا، اور اس کے پاس پیسے نہیں تھے کہ وہ دے سکتا 2000 برٹش پاؤنڈس۔ تو میں نے تو ویسے ہی جو ہے نا، وہ ان کے گھر چونکہ میں کبھی کبھار جاتا تھا، اس کی بیگم مجھے کھانا کھلا دیتی تھی اور مجھے گھر کا ماحول، وہ جو ایک کمی تھی وہ پوری ہوتی تھی۔ میں نے کہا نہیں بھی نہیں، میں نے بالکل کوئی پیسہ نہیں لینا۔ میں نے صرف چاکلیٹ کا ڈبہ جو نا وہ لے لیا، اور اس کی بیگم نے مجھے بہت انسسٹ کیا۔ پھر اس نے مجھے بتایا کہ جب ہم عراق واپس جائیں گے تو اس ڈگری کی وجہ سے اس کی ترقی ہوگی اور یہ دس اینڈ دیٹ۔ اس کے بعد اس کی میری ملاقات نہیں ہوئی، نہ کوئی خط و کتابت ہوئی۔ لیکن جب فائنل رزلٹ نکلا، میں تو پاکستان آ چکا تھا اور وہ ابھی وہیں تھا، تو سب سے پہلے اس نے مجھے ٹیلی فون پہ انفارم کیا۔ تو جب میں وہ جو لفافہ تھا جس میں کہ 500 برٹش پاؤنڈ تھے، اس کو واپس کر رہا تھا، تو اس کی بیگم کی آنکھوں میں اس طرح ایک تشکر تھا جو کہ آج بھی مجھے جو نا یاد دلاتا ہے۔ تو وہ کہتی کہ لوگ ایسے بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن پاکستان کا نام بھی ہوا۔ تو میں آج جب بھی کبھی یاد کرتا ہوں تو مجھے بہت ہی خوشی ہوتی ہے۔ میں بڑا ایک جیسے سکون محسوس کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تھوڑی سی مجھے یہ ایبلٹی دی تھی، اس میں سے میں نے تھوڑا سا اس کے ساتھ شیئر کر لیا۔ ہر وقت میٹیریل چیزیں، پیسہ وغیرہ سارا کچھ نہیں ہوتا، اس میں سے آپ شیئر کریں۔ میں ٹریننگ سے وابستہ رہا ہوں، 29 ایئرز میں نے 20 گریڈ کے لوگوں کو ٹریننگ دی ہے۔ تو میں ان سے یہ ضرور کہتا تھا سنڈیکیٹس ڈسکشنز میں کہ آپ جب کبھی بڑے بڑے عہدوں پہ فیلڈ میں بیٹھے ہوتے ہیں تو ایسی فائل بھی منگوائیں جس سے کہیں کہ روٹین میں نہیں ہے یا جس کی سفارش نہیں ہے، جو آپ تک نہیں پہنچ سکتے، تو آپ کو بڑی خوشی محسوس ہوگی۔ کئی آفیسرز بعد میں سینئر ہو گئے اور جب مجھے ملتے تھے وہ یہ کہتے تھے کہ سر یہ آپ نے بڑی زبردست ایک ایڈوائس دی تھی ہمیں، آپ بھی اپنے ریسورسز شیئر کیجئے۔ سارا کچھ اللہ سے، ایوری تھنگ بلانگس ٹو اللہ، یہ ریسورسز بھی اللہ تعالیٰ کے ہیں،
ہمیں صرف استعمال کرنے کے لیے دیے ہوئے ہیں. یہ ہماری ایبلٹیز، ہماری کیپیبلٹیز، ہمارا انٹلیکٹ، ہماری مال و دولت، ایوری تھنگ بلانگس ٹو اللہ. تو اس سے لوگوں جن کے پاس نہیں ہے ان سے شیئر کر کے آپ اپنے آپ کو آپ سمجھیں کہ ایک بہت بڑے سکون میں جو نا محسوس کریں گے. آزما کے دیکھیے. خالد اقبال کی طرف سے آپ سب کے لیے بہت دعائیں.